السلام علیکم ورس، میں ہوں ابراہیم خان، آپ لوگ دیکھ رہے ہیں ابراہیم خان آفیشیل ٹریڈرس یوٹیوب چینل۔ اچھا جی، آج کی ویڈیو میں سنیکرز کی لاٹ اویلیبل ہے ہمارے پاس، ٹھیک ہے، بڑا ہی بہترین سٹاک ہے۔ ویڈیو کو سکپ نہیں کرنا ہے، اپنے ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھنا ہے تاکہ آپ کو مال کے حوالے سے آئیڈیا ہو اور مال کے حوالے سے جو بھی انفارمیشن ہو وہ آپ کو پوری کی پوری حاصل ہو، ٹھیک ہے۔ برانڈ کے بھی پیس موجود ہے، وداؤٹ برانڈ کے بھی پیس موجود ہے۔ ابھی آپ کو ون بائی ون ایک ایک جوڑی جو ہے آپ کو شو کروا دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ویڈیو کو آپ نے اینڈ تک ضرور دیکھنا ہے اور ویڈیو کو لائک بھی کرنا ہے، چینل کو سبسکرائب بھی کرنا ہے اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ کوالٹی آپ اس کی چیک کر سکتے ہیں، واشیبل مال ہے، بالکل فریش مال ہے، ٹھیک ہے۔ کنڈیشن وائز آپ ان کی چیک کر لیں، بالکل خوبصورت مال ہے، بالکل صاف ستھرا مال ہے، ٹھیک ہے، کلرفل مال ہے، یہ چیک کرتے جائے، ٹھیک ہے۔ کم سے کم آپ نے 50 جوڑی آڈر کرنا ہوگا، 50 جوڑی سے کم نہیں ملے گا، بالکل مناسب ریٹ ہے۔ ریٹ جو ہے وہ ان کا 160 روپے جوڑی ہے، ٹھیک ہے، یہ چیک کر سکتے ہیں۔ لیڈیز بھی ہے، جینٹس بھی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ بچوں کا بھی مال ہے، وہ بھی آپ کو شو کروا دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھتے جائیں آپ، بڑا ہی خوبصورت مال ہے، بڑا ہی زبردست مال ہے، ٹھیک ہے۔ یہ چیک کرتے جائیں، ابھی آپ کو لے چلتے ہیں بچوں کے جو شوز ہیں اس کی طرف۔ آپ کو بچوں کے جو شوز ہیں اس کی بھی لوٹ آپ کو شو کروا دیتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ بھی ون بائی ون پیس آپ کو چیک کروا دیتے ہیں۔ ریٹ ان کا بالکل مناسب ریٹ ہے، آپ کو میں نے بتا دیا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ چیک کریں، یہ بچوں کا سنیکرز ہے، ٹھیک ہے۔ کوئی اپنے لیے کاروبار شروع کرنا چاہے تو کاروبار بھی شروع کر سکتا ہے، 16,000 روپے میں اپنا کاروبار شروع کر سکتے ہو، ٹھیک ہے۔ یہ چیک کر سکتے ہیں آپ، ٹھیک ہے۔ کراچی میں سیوڈیا اویلیبل ہے، ادر سٹیز میں اپنے ایڈوانس پیمنٹ کرنی ہوگی اور مال آپ کو ٹرک اڈے کے ذریعے بلٹی کروا دیا جائے گا، بلٹی آپ کو واٹس اپ کر دی جائے گی، جس کے ذریعے آپ اپنا مال انڈے سے وصول کر سکتے ہیں۔ باقی امید کرتا ہوں ویڈیو آپ لوگ کو پسند آئے گی، ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل پہ نیو ہو تو چینل کو بھی سبسکرائب کیجیے گا، ساتھ میں بیل آئکن کو بھی آن کر دیجیے گا تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ باقی انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم۔